کہ مجھ کو عشق نبی سے روکتی تھی، مجھ کو عشق نبی سے روکتی تھی، اس قدر میرے سر پر یہ دنیا قافیہ دیکھے آپ، مجھ کو عشق نبی سے روکتی تھی اس قدر میرے سر پر یہ دنیا، اور جو میں نے علی کا نام لیا میرے قدموں میں گر پڑی دنیا، اور جو میں نے علی کا نام لیا میرے قدموں میں گر پڑی دنیا۔